अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूँ आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान ने हुकूमत में आने से दूर पहले पाकिस्तानी अवाम से चंद वादे किए थे जो बहुत डिटर्मिन्ड होकर वो अपने जलसों में बड़ी कन्विक्शन के साथ बार बार दोहराते थे। उनमें से एक वादा ये था कि मैं पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाना चाहता हूँ जिसके पासपोर्ट की इज़्ज़त हो। मैं ग्रीन पासपोर्ट की इज़्ज़त बहाल करना चाहता हूँ। और अल्लाह का शुक्र है कि 2 साल के अंदर अंदर हमने देखा कि पाकिस्तानी पासपोर्ट में 6 दर्जे बेहतरी आई है। यानी वर्ल्ड पासपोर्ट इंडेक्स के मुताबिक पाकिस्तानी पासपोर्ट 6 दर्जे इम्प्रूव किया है। इसके अलावा नाज़रीन, एक और वादा जो इमरान खान करते थे और सब लोग हंसते थे कि ये कैसे मुमकिन हो सकेगा, ये तो बहुत मुश्किल बात है, और वो ये कि पाकिस्तानियों से टैक्स कलेक्ट करना, क्योंकि पाकिस्तानी टैक्स अदा नहीं करते उस ज़ौक़ शौक़ से जिस तरह बाहर की दुनिया में हम देखते हैं कि लोग टैक्स को फ़र्ज़ समझकर अदा करते हैं। यहाँ पर लोग टैक्स इवेजन के तरीके ढूंढने में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं रादर देन पेइंग देयर टैक्सेस। और उसकी एक वजह ऑब्वियसली बड़ी सीधी सादी सी रही है कि लोग टैक्स पे करना भी चाहें तो भी उनका ज़्यादातर का तो यही मसला था कि उनको पता था कि हुकूमत हमारे साथ सिंसेयर नहीं है और ये पैसा अवाम की फलाह बहबूद पर खर्च नहीं होगा, ये इनके ख़जानों में जाएगा, इनके पेट भरेंगे, इनके बच्चों के बैंक अकाउंट्स की जीनत बन जाएगा हमारा पैसा। लिहाजा जो देना भी चाहते थे टैक्स वो अदा नहीं करते थे। जुलाई 2020 की एक बहुत बड़ी खबर है नाजरीन कि माशाल्लाह अगरचे पाकिस्तानी हुकूमत का टारगेट यानी FBR जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, इसने टैक्स कलेक्शन टारगेट रखा था 243 अरब रुपए का, जो कि माशाल्लाह जुलाई के एंड में हमें पता चल रहा है कि वो 300 अरब रुपए कलेक्ट हुआ है। यानी 57 अरब रुपए ज़्यादा टैक्स कलेक्ट हुआ है उम्मीदों से, टारगेट से। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, लेकिन आई एम श्योर बहुत से न्यूज़ चैनल्स और बहुत से एंकर हजरात, जर्नलिस्ट इस पर बात करना पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि ये बात उनकी उम्मीदों और तवक्कुआत और ख्वाहिशात से मुताबिकत नहीं रखती। इसके अलावा नाज़रीन, आज हम कुछ और भी अच्छी अच्छी खबरें डिस्कस करेंगे। सबसे बड़ी अच्छी खबर ये है जो कि पिछले कई हफ्तों से बहुत परेशानी का बायस बनी हुई थी पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल लेवल पर, और वो ये थी कि PIA की परवाज़ों का बड़ा वो तातुल का शिकार हो गई थी और PIA को कोई एक्सेप्ट नहीं कर रहा था वर्ल्ड वाइड। इसमें यकीनन गुज़िश्ता हुकूमतों के जाली लाइसेंसेस का तो कसूर था ही, लेकिन साथ साथ एविएशन मिनिस्टर जो PTI के हैं गुलाम सरवर साहब, उनसे बहुत एक शिकायत पाई जा रही थी, जो कि मेरा भी यही ख्याल है, और गुलाम सरवर साहब खुद फिर बेहतर इस पर एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं आवाम को कि क्या हमारा ये कंसर्न दुरुस्त है या नहीं। लेकिन समेत मेरे बहुत से लोगों को ये शिकवा था कि अगर आपको एक्सपोज करना ही था इन पायलट्स को, हम इन जाली लाइसेंसेस के तो खिलाफ हैं ही, और जिन्होंने इशू किए उसके भी हम खिलाफ हैं, लेकिन इसका एक तरीका होता है। आप ऐसा नहीं करते कि पहले आप अनाउंस कर दें और पूरी दुनिया में उसका ढिंढोरा पीट दिया जाए और उसके बाद पता चले कि अब इंक्वायरी हो रही है और अब शो कॉज नोटिस जारी हो रहे हैं, और वो सारे काम जो इस अनाउंसमेंट से पहले होने चाहिए थे वो बाद में हुए। ये ऑर्डर थोड़ा सा हमें ख़राब लगा, थोड़ी बेतरतीब सी ये अनाउंसमेंट हमें लगी। लेकिन बहरहाल अच्छी खबर ये है कि बरतानिया में पाकिस्तान की जो PIA की फ़्लाइट्स हैं, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की, वो 14 अगस्त 2020 से बहाल हो रही हैं इंशाल्लाह। और उम्मीद है कि इंशाल्लाह बाकी जगहों पर भी और बाकी ममालिक में भी पाकिस्तान इंशाल्लाह अपनी जो हमारी नेशनल एयरलाइन है PIA वो रिज्यूम कर सकेगी अपनी फ़्लाइट्स को। उसके अलावा नाज़रीन, एक बहुत ज़बरदस्त खबर ये है बिज़नेस के हवाले से। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का आप जानते हैं कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने कोविड क्राइसिस के दौरान, चूँकि इमरान खान की तो एक ही जंग थी अपोजिशन के साथ कि आप मुझे कहते हैं कि ब्लैंकेट लॉकडाउन कर दो, ब्लैंकेट आप कर्फ्यू वाली सूरत हाल कर दें, लेकिन हमारे यहाँ कोविड से ज़्यादा बड़ा मसला भूख है। अगर लोग भूख से मर गए तो मैं क्या जवाब दूंगा। और वो अल्लाह का शुक्र है कि स्मार्ट लॉकडाउन वाली पॉलिसी हमारी इतनी ज़बरदस्त हुई माशाल्लाह कि वो वर्ल्ड वाइड जब ममालिक को काउंट किया जा रहा है कि कौन, और एवेल्यूएट किया जा रहा है कि कौन से मुल्क ने कितनी अच्छी तरह से कोविड क्राइसिस से निपटे, तो इसमें माशाल्लाह पाकिस्तान 4th पोजीशन पर है
کہ ہم 4th بیسٹ کنٹری ہیں جس نے زبردست طریقے سے کووڈ کرائسس کا مقابلہ کیا، اور الحمدللہ ہمارا جو اسمارٹ لاک ڈاؤن پالیسی ہے اس کو دنیا بھر نے اس کو فالو کیا۔ سو اس میں کنسٹرکشن انڈسٹری میں ناظرین، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مزدوری کے بہت سی اپرچونیٹیز نکلتی ہیں، اور زیادہ تر ہمارے جو دہاڑی دار مزدور ہیں، جو ڈیلی ویجرز ہیں، جو کماتے ہیں تو کھاتے ہیں، اگرچہ ویسے تو یہ سب پر ہی فٹ بیٹھتی ہے بات، بھلے مڈل کلاس سے کسی کا تعلق ہو، وہ کمائے گا تو کھائے گا، لیکن پھر بھی جو ڈیلی ویجرز ہیں وہ چونکہ سرکاری ملازم نہیں ہوتے، ان کا کوئی انشورڈ سورس آف انکم نہیں ہوتا، سو ان کو کام ملتا ہے تو وہ کرتے ہیں۔ سو اس کے لیے اس انڈسٹری کو کھولا گیا، ان کو انسینٹیوز بھی دیے گئے، اور ماشاءاللہ مجھے آپ کو یہ بتاتے ہوئے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارا جو جون 2019 میں اور جولائی 2019 میں، یعنی یہ جو پچھلے 2 ماہ پچھلے سال گزرے تھے جون اور جولائی 2019 کے، اس میں تقریباً 35 لاکھ اور 35.5 لاکھ کے قریب ٹن کے قریب پروڈکشن تھی سیمنٹ کی، اور اس بار چونکہ انسینٹیوز دیے گئے بڑے زبردست طریقے سے، لہٰذا اس بار ماشاءاللہ ہماری پچھلے مہینے یعنی جون 2020 میں ہوئی 46 لاکھ ٹن، اور اب جولائی 2020 میں ہماری ہو گئی ہے جناب 50 لاکھ ٹن پروڈکشن، جو کہ 46% ہمارا ریکارڈ ہائی سیلز ہوئی ہیں، 46% اضافہ ہوا ہے سیلز میں، وچ از اے ویری ویری گڈ نیوز۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بڑی اچھی بات ہے کہ آپ جو نقشے پہلے ہوتا تھا کہ جو ایل ڈی اے سے منظور شدہ، پنجاب میں ایل ڈی اے سے منظور شدہ جو آرکیٹیکٹس ہوتے تھے انہی سے آپ نقشے بنوا سکتے تھے، لیکن اب جو ہے اگر آپ آرکیٹیکٹ کاؤنسل سے رجسٹرڈ ہیں تو آپ نقشے بنا سکتے ہیں، اب آپ کو اجازت ہے۔ سو یہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے حوالے سے ایک بہت بڑا قدم ہے، اور اس سے انشاءاللہ ہوپ فلی بزنس میں کافی امپروومنٹ آئے گی، ایسے لوگوں کو بھی اپرچونٹی ملے گی بزنس کی کہ جو پہلے اہل نہیں تھے اس بزنس کے۔ اور بیسیکلی ایز آف ڈوئنگ بزنس میں حکومت کی کوشش یہ ہے، وہ کیوں انٹروڈیوس کرانا چاہتی ہے نئے نئے آسان طریقے جس سے زیادہ لوگ لوپ میں آ سکیں، تاکہ وہ لوگ جو کہ صرف پروسیجرل گلچز کی وجہ سے اور فارمیلٹیز پوری نہ ہونے کی وجہ سے گھر بیٹھ گئے ہیں، وہ بھی کام میں حصہ لے سکیں۔ اس کے علاوہ ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا جیسے پہلے بھی کہ ہمارا ماشاءاللہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو تھا وہ الحمدللہ جون 2020 میں سرپلس میں چلا گیا ہے، مطلب وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چلا گیا ہے، وچ از آلسو اے ویری گڈ نیوز۔ اب اس میں تو کوئی شک نہیں کہ پاکستان کی عوام جو چاہتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمام گڈ نیوز آپ کے روزی روٹی میں ٹرانسلیٹ ہو کر سامنے آئیں، آپ کے بلز میں کمی آئے۔ سو بلز کی جب بات کرتے ہیں تو یہ بات کیسے اس کا ذکر نہیں کیا جا سکتا کہ کووڈ کرائسس کے دوران حکومت کا ایک بڑا زبردست اقدام تھا جس کو حرام ہے کہ ایک بھی عمران خان کے ناقد نے جو کرٹیک ہے، کوئی سا بھی کسی ایک نے بھی اس چیز کو مینشن کیا ہو۔ میڈیا اس پر پتہ نہیں کیوں اتنا خاموش ہے، میں حیران ہوں۔ مین اسٹریم میڈیا کو تو یہ بات شوق سے اور خوشی سے بتانی چاہیے تھی کہ حکومت نے ایک بڑا زبردست ریلیف دیا آپ کے چھوٹے تاجر کو، کہ جس کو جون، جولائی، اگست، سپٹمبر، اکتوبر یعنی یہ 5-6 ماہ کے لیے ایک سہولت دے دی گئی کہ آپ کا جون سے لے کے اگست تک کا جو پچھلے سال کا بل تھا، یعنی جون، جولائی اور اگست 2019 میں پچھلے سال 3 ماہ کا جو آپ کا بل تھا، اس مالیت کا بل اس سال معاف کر دیا گیا ہے۔ اب یہ بڑی سمارٹ موو تھی، کیونکہ اگر اس سال کہتے کہ جی اس سال آپ کا 3 ماہ کو چھوٹ دیں گے تو اس کا نقصان یہ ہوتا کہ لوگ بجلی کی تاریں لگا کے یا تو بیچنی شروع کر دیتے، جیسے آپ کو پتہ ہے ہمارے لوگوں کا، یا پھر یہ ہوتا کہ لوگ مال مفت دلے بے رحم کا حساب کرتے اور پھر ناحق لوڈ شیڈنگ برداشت کرنی پڑتی عوام کو۔ لہٰذا پچھلے سال کے بلز کو بینچ مارک بنایا گیا کہ جون، جولائی، اگست 2019 میں جو بلز آئے ہیں انہی کی اس مالیت کے، فرض کریں جون، جولائی، اگست 2019 3 ماہ میرے 50,000 روپیہ بل آیا ہے، تو اس سال مجھے 50,000 روپے کی چھوٹ دے دی حکومت نے کہ آپ کا اکتوبر تک آپ یہ 50,000 روپے کی مالیت کی بجلی مفت استعمال کر سکتی ہیں، اس میں آپ کو پے نہیں کرنا پڑے گا۔ سو یہ لوگوں کو بہت سہولت ملی۔ اسی طرح جو 144 ارب روپے خرچ کیے گئے اس طرح خاندانوں پر کہ جو افورڈ نہیں کر سکتے تھے، 12,000 روپے کا جو احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے تحت جو سہولت دی گئی، وہ بھی بڑا ایک اچھا انیشیٹو تھا۔ اور سب سے بڑی بات ناظرین، کچھ لانگ ٹرم چیزیں ایسی کی گئی ہیں، جس طرح آپ کا ڈیم ہے
2 ڈیمز کا افتتاح کیا گیا اور دیا میر بھاشا ڈیم جس پر 40 سال سے محض اس لیے کام نہیں ہو رہا تھا کہ ہر حکومت کہتی تھی کہ بھائی ہم نے اگر اس کو شروع کر دیا تو یہ تو کم از کم بھی 8 سے 10 سال لگیں گے اس کو مکمل ہونے میں، اور ہم اگر حکومت میں نہ ہوئے تو فیتا کوئی اور کاٹ جائے گا، جس کی وجہ سے یہ کام اس حد تک التوا کا شکار ہوا کہ 2020 آ گیا اور یہ پریکٹیکلی اس پر کام شروع نہیں ہو سکا۔ کاغذی کاروائیاں بہت ہوئیں، کاغذات ادھر سے ادھر سائن ہو کر جاتے رہے، لیکن پریکٹیکل کام نہیں ہوا، جس پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ احسن اقبال صاحب جو کہ کوئی چھوٹی سی نالی بھی بن جائے، کوئی میں تو سمجھتی ہوں کہ شاید آپ اپنے گھر میں نیا فریج بھی لے لیں تو وہ یہی کہیں گے کہ اس کا خواب میاں صاحب اپنے دور میں پہلے ہی دیکھ چکے ہیں، یا اس فریج کو جس وقت جس دکان سے آپ نے خریدا ہے، اس دکان میں آیا تھا تو اس دکان کا فیتا میاں صاحب نے کاٹا تھا۔ تو احسن اقبال صاحب کو پتہ ہے کہ ہر ڈیو ان ڈیو چیز کا کریڈٹ سم ہاؤ پی ایم ایل این کو دینے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ ٹھیک ہے، آئی لائک اسپرٹ، اچھی بات ہے، اپنی آپ اگر جماعت کے ساتھ بہت لوئل ہیں، لیکن جماعت بھی تو پاکستان کے ساتھ لوئل ہو نا جی۔ اگر آپ کی جماعت پاکستان کے لیے کچھ سبسٹینشل کرے، جس طرح فار ایگزامپل موٹر وے بڑا اچھا کام ہے، بہت ہی اچھا کام ہے، یعنی میرے لیے تو بہت سہولت کی بات ہے کہ آپ نے لاہور فیصل آباد ٹریول کرنا ہے تو آپ اسلام آباد آرام سے جا سکتے ہیں، ملتان کا کتنا سفر آسان کر دیا ہے، اور یو نیم اٹ۔ سو موٹر وے نے شہروں کے درمیان آپ کی جو کمیوٹ کرنا بہت آسان کر دیا ہے، سو یہ تو میاں صاحب کو بالکل کریڈٹ جاتا ہے۔ لیکن اب اگر بندہ یہ کہے کہ جی ایٹم بام جو تھا، جو کہتے ہیں کہ وہ جڑا سی اوتے بنایا سی میاں صاحب نے، تو عبد القدیر خان صاحب نو کی پتا ایٹم بام کی ہوتا ہے، تو یہ بھی اب باتیں عجیب و غریب ہیں کہ جبکہ ڈاکٹر عبد القدیر خان خود بتاتے تھے کہ میاں صاحب تو فل ڈرے ہوئے تھے، وہ کہتے تھے میں نے نہیں کرنا، تو انہوں نے پریشرائز کیا کہ میاں صاحب ساری تیاریاں ہو گئی ہیں، اب تو یو ہیو ٹو ڈو اٹ۔ سو کریڈٹ وہاں پہ بندہ لے جہاں پر بنتا ہے، اور ان لوگوں کو ضرور کریڈٹ دے جس چیز کا کریڈٹ دینا چاہیے۔ اب جیسا پی ٹی آئی والے اگر یہ کہیں کہ جی موٹر وے عمران خان نے بنائی ہے تو یہ صدی کا سب سے بڑا مذاق ہوگا، جو کام نواز شریف صاحب کا ہے وہ ان کا ہے، لیکن جو کام عمران خان کا ہے وہ پھر اس پہ بھی آپ کریڈٹ دیں نا، اس پہ کیوں باعث آ جاتی ہے؟ جس طرح بارش ہوتا ہے تو پانی آتا ہے، جب زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، ہم نے دیکھا کہ سندھ کے اس قدر دیگر حالات ہیں، اللہ معاف کرے، اور سعید غنی صاحب مطلب مجھ سے بڑے ہیں، ایکسکیوز مائی فرینچ، لیکن شرم نہیں آتی کہ آئے دن کہتے ہیں کہ جی ہم سندھیوں کے ساتھ دیکھیں کس طرح میڈیا جو ہے وہ دشمنی نکال رہا ہے۔ بھائی سندھ کارڈ خدا رہا آپ مت کھیلیں، کم از کم آپ تو نہ کھیلیں، کیونکہ آپ ہی نے تو سب سے زیادہ سندھیوں کا استحصال کی ہے، سندھیوں کے نام پر سارے فنڈز لیتے ہیں اور خود کھا پی جاتے ہیں ان کو، جس طرح سے آپ نے بارش اور گٹر کے پانی میں ڈبو دیا ہے۔ اس کے بعد تو میرا خیال ہے اخلاقی طور پر ہی پیپلز پارٹی کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ اس کے بعد ناظرین میں اختتام اس چیز پر کرنا چاہوں گی، اب یہ اس مہینے کا بھی اختتام ہو رہا ہے اور عید بھی آ رہی ہے، اور عید قربانی کی عید ہے، اور قربانی کا جذبہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ انسان اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی سوچے۔ سو ہمیں بحیثیت پاکستانی، یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ آپ جانور لے کر قربان کر دیتے ہیں اللہ کے راستے میں، اللہ تعالیٰ سب کی قربانی قبول کرے، آمین۔ لیکن ایک قربانی ناظرین انا کی قربانی بھی ہے جو اب ہمیں دینی ہوگی، اپنی پرسنل لائکنگ اور ڈس لائکنگ سے نکل کر بھی ہمیں لوگوں کو کرنا پڑے گا۔ جس طرح فار ایگزامپل مجھے بہت لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ بہت پرو پی ٹی آئی سافٹ کارنر رکھتے ہیں، حالانکہ مجھے یہ ہوتا ہے کہ بھائی جو اچھا ہو رہا ہے وہ کیوں نہیں بتا رہے، تو جب آپ نہیں بتاتے تو پھر مجھے زیادہ زور دے کر بتانا پڑتا ہے کہ یہ بات نہیں بتائی جا رہی۔ لیکن پی ٹی آئی لاکھ اچھی ہو یا عمران خان کا ویژن لاکھ اچھا ہو، لیکن جو پی ٹی آئی میں خامیاں ہیں وہ اگر آپ بحیثیت پی ٹی آئی سپورٹر یا ووٹر نہیں بتائیں گے تو بڑی زیادتی کریں گے۔ اگر آپ ندیم بابر، رزاق داؤد یا اور جو کئی ایسے ایلیمنٹس ہیں، خسرو بختیار، جن کی سرزنش بر وقت ہونی چاہیے تھی اور ابھی تک نہیں ہو رہی، اس پر اگر آپ نہیں بولیں گے تو زیادتی ہوگی۔ اگر آپ نون لیگ کے ووٹر یا سپورٹر ہیں اور آپ میاں صاحب کی یہ جو پلیٹلیٹس اور پلیٹیں، چمچے، ان ساری چیزوں پر نہیں بولیں گے تو بہت زیادتی کریں گے اپنے ساتھ بھی اور اپنے ملک کے ساتھ بھی۔ اگر آپ پیپلز پارٹی کے ووٹر ہیں اور بھٹو صاحب کے ویژن سے آپ کتنے ہی انسپائرڈ کیوں نہیں تھے، لیکن اگر آپ زرداری کی کرپشن کو ڈیفینڈ کریں گے اور یہ سوال نہیں کریں گے کہ کراچی میں اتنی اربوں روپے کی پراپرٹیز کہاں سے آ گئیں، یہ پاکستان سے باہر بھی آپ دیکھیں، ان کے میاں صاحب کے تو خیر 5 بر اعظموں میں ان کے بچوں کی جائیدادیں ہیں، آسٹریلیا اور انٹارکٹیکا واحد
दो ऐसे जो हैं सब ऐसे कॉन्टिनेंट्स हैं कि जहाँ पर ऐसे बर आज़म हैं कि जहाँ पर इनकी जायदादें नहीं हैं, अदरवाइज 5 बर आज़मों में इनके बच्चों की जायदादें हैं। अगर आप इनसे मनी ट्रेल नहीं मांगेंगे तो बड़ी ज़्यादती करेंगे, टीटियों पर सवाल नहीं करेंगे तो बहुत ज़्यादती करेंगे अपने साथ भी, अपने मुल्क के साथ और अपनी आने वाली नस्लों के साथ, क्योंकि फिर आप समहाउ अपने बच्चों को इन वन वे और दी अदर आप उनको प्रिपेयर कर रहे हैं कि भाई हमने सारी ज़िंदगी इनकी ग़ुलामी की है, अब आप भी इनकी ग़ुलामी करते रहिए। तो ये बड़ी ज़्यादती की बात है। अगर आप बिलावल से नहीं पूछेंगे कि उन्होंने आज तक पाकिस्तान के लिए क्या किया है, अंकल नवाज और अंकल फजलुर रहमान के साथ जो है उनका करप्शन और चोरी बचाने में साथ देने की बजाय अगर वो पाकिस्तानियों का सोचते तो फिर हम भी उनको बहुत ज़्यादा जो है वो बहुत हाई पेडिस्टल पे रखते। लेकिन आप उनसे सवाल ज़रूर करें और इसी तरह आप अल्हम्दुलिल्लाह फजलुर रहमान साहब से भी सवाल करें, जिनसे अब नैब ने सवाल पूछ लिया है उनके असासाजात का। सो अब नैब यकीनन, अब तो नैब पर भी मुझे डर है कि कुफर के फतवे ना लग जाएं। सो इस उम्मीद और दुआ के साथ कि इंशाल्लाह हम अपनी कॉमन सेंस को ज़िंदा रखेंगे और लोगों से जो रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस पर हैं उनसे सवाल ज़रूर करेंगे, क्योंकि सवाल किए जाना ही जमहूरियत का हुस्न है। और जो शख्स आपसे सवाल करने की ताकत छीनने की कोशिश करता है वो आप समझ लें कि उसमें इंसानियत ही नहीं है। जमहूरियत तो बहुत बाद की बात है, इंसानियत ही नहीं है। पाकिस्तान जिंदाबाद, सब खुश रहें, खुशहाल रहें और मैं उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह सबकी ईद बहुत अच्छी गुजरेगी। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा और इस दुआ के साथ कि इंशाल्लाह कल मिलेंगे और ज़्यादा अच्छे स्पिरिट्स के साथ मिलेंगे। और इस बार जब आप कुर्बानी करें तो सिर्फ उस जानवर की कुर्बानी जो आप अल्लाह के रास्ते में करते हैं उसके साथ साथ अपनी अना की कुर्बानी भी कर दीजिएगा। एक छुरी अना पे भी फेर दीजिएगा, कम से कम अना के उस हिस्से पर कि जो आपको लॉजिकली चीज़ों को नहीं देखने देता, उस चीज़ पर ज़रूर फोकस कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। और आखिर में मुझे कुछ लोगों ने कहा कि हम आपकी वीडियो शेयर करते हैं लेकिन कॉपीराइट्स का इशू आ जाता है, तो वो मैं बताती चलूँ कि आप इस वीडियो का लिंक फेसबुक पर शेयर कर दिया कीजिए। यूट्यूब पर तो ऑब्वियसली अगर आप ये वीडियो अपने चैनल पर लगाएंगे तो कॉपीराइट्स का इशू आएगा ही, वो यूट्यूब अलाउ नहीं करता। लेकिन आप इसको फेसबुक पर शेयर कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। व्हाट्सएप पर भी शेयर कीजिए ताकि इंशाल्लाह हमारा नैरेटिव ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड हो सके। पाकिस्तान